اب مختصر وقت کے لیے میں تلاوت کریم قرآن پاک کے لیے دعوت دیتا ہوں لاہور سے آئے ہوئے مہمان حافظ عبداللہ ربانی صاحب کو وہ تشریف لائیں اور تلاوت قرآن مجید اشارت فرمائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله العظيم.